अस्सलाम वालेकुम। कहते हैं कि तालीम जो है वो इंसान का ज़हन जो है वो खुला करती है। वो बर्दाश्त की क़ुव्वत भी देती है और वो समझने की क़ुव्वत भी देती है। हमारे यहाँ तालीम जो है वो अगर आप देखें तो बच्चों के बैग जो हैं वो मेरी जब मैं छोटी थी तो हमारे बैग तो छोटे-छोटे हुआ करते थे। अब बच्चों के बैग इतने बड़े होते हैं कि मैंने कुछ बच्चों को ये भी ऐसे भी देखा है कि जो ट्रॉली लेके जा रहे होते हैं स्कूल। तो हर वक़्त पढ़ाई हो रही होती है। सुबह जाते हैं, दोपहर को वापस आते हैं, खाना खाते हैं और फिर एकेडमी चले जाते हैं। एकेडमी से शाम को वापस आते हैं, फिर और होमवर्क करते हैं और फिर सो जाते हैं। इस सारी सिचुएशन के बावजूद, इस तमाम हेक्टिक शेड्यूल के बावजूद हमारे यहाँ तालीम का कोई असर जो है वो ख़ास शायद नज़र नहीं आ रहा। कम से कम मुझे तो नहीं आ रहा। मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है, कोई तकलीफ़ है और मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि दिस इज़ व्हाट आई डू। आई वो कहते हैं प्रॉब्लम शेयर्ड इज़ प्रॉब्लम हाल्फ्ड। तो प्रॉब्लम ये है कि परसों इचरे में, लाहौर में, ज़िंदा दिल-ए लाहौर जिसका मैं पैदाइश हूँ, एक खातून जो है वो एक कुर्ता जो है वो पहन के इचरा गई शॉपिंग करने, किसी रेस्टोरेंट में शायद गई थी उसके बाद। और वहाँ उन्होंने कुछ ऐसा कुर्ता पहना हुआ था जिसके ऊपर अरबी के कुछ अल्फाज लिखे हुए थे, जिसका ट्रांसलेशन बाद में पता चला कि उसका है खूबसूरत, ब्यूटीफुल। वहाँ जो लोग थे उन्होंने देखा खातून को, तो उन्होंने देखा कि उसने उनको जो नज़र आया कि वो कुरानी आयात कुछ लिखी हुई हैं और उन्होंने उसको हरासमेंट जो है वो शुरू कर दी। हरासमेंट की इतनी ज़्यादा बढ़ी कि पूरा मॉब जो था वो वहाँ पे आ गया, नारे लगाने शुरू किए और कहने लगे कि ये तौहीन मज़हब है, तौहीन रिसालत हो रही है, तौहीन मज़हब हो रहा है, तौहीन कुरान हो रहा है। और आखिरकार पुलिस की एक खातून जो बड़ी ब्रेव खातून है, यंग सी लड़की हैं, वेरी कॉम्पिटेंट, लुक्स वेरी कॉम्पिटेंट, शहर बानो नकवी, और वो आई और उस लड़की को उन्होंने रेस्क्यू किया, चादर डाल के उस मॉब से निकाला। और जब वो निकाल भी रही थी तब भी जो है वो लोग नारे लगा रहे थे। उसके बाद 2-3 मौलवी हजरात जो हैं वो आए और उन्होंने बीच में उस लड़की को बिठाया और उससे बयान दिलवाया और कहा, उसने कहा कि मेरा वालिद साहब जो हैं वो तो हाफिज़ हैं, मैं एक दीनी घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ और मैं अहले सुन्नत जमात हूँ और मेरी कोई ऐसी इंटेंशन नहीं थी। और अगर ऐसा महसूस हुआ तो मैं माफ़ी चाहती हूँ। मुझे अफ़सोस जो है ना वो 2 चीज़ों का है। एक तो ये है कि जिन लोगों ने हमला किया, माफ़ी तो उनको माँगनी चाहिए थी क्योंकि उन्होंने बग़ैर सोचे समझे जो है एक औरत के ऊपर इस तरह हमला किया। लेकिन दूसरा अफ़सोस मुझे ये है कि हमारी जहालत का इंतहा जो है वो बढ़ती जा रही है। हम इतने जाहिल हो चुके हैं कि इंतहा नहीं है। एक तो आपको हर चीज़ जो अरबी में नज़र आती है वो कुरान मजीद नहीं होता और ये जो मॉब मेंटालिटी है ये बढ़ती जा रही है, रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है। अच्छा, उसके अलावा जो मुझे बहुत चीज़ स्ट्राइक की कि उसने अपना फ़िरका भी बताया। उसको ये बताने की ज़रूरत पड़ी कि वो कौन है और मैं वैसे शुक्र करती हूँ कि वो सुन्नी थी, क्योंकि आप इमेजिन करें कि अगर ये औरत जो है वो शिया होती या ईसाई होती या कोई और माइनॉरिटी होती तो ये लोग उसका क्या हाल करते। अम, बजाय इसके कि उन लोगों को समझाया जाता, बजाय इसके कि उन लोगों को सज़ा दी जाती, अम, हम उस औरत से माफ़िया मंगवा रहे हैं कि उसने ऐसे कपड़े क्यों पहने। अगर कोई शख्स जाहिल है और उसको समझ नहीं आ रही तो उसको तो अपनी जहालत की माफ़ी मांगनी चाहिए थी, ना कि उस औरत को माफ़ी मांगनी चाहिए थी। ये मॉब मेंटालिटी जो है ये हम पहले भी बात कर चुके हैं कि ये ग्रोइंग कंसर्न है हमारे सोसाइटी का और मुझे बहुत तकलीफ़ है इस सोसाइटी के बारे में, क्योंकि मेरी वालदा ने बहुत कुर्बानी दी है पाकिस्तान के लिए। उन्होंने अपने हाथों को जलवाया था किले में इस पाकिस्तान के लिए। मैं ब्रिटिश पासपोर्ट रखती हूँ लेकिन मैं पाकिस्तान में बैठी हूँ इस पाकिस्तान के लिए और मतलब समझ नहीं आता कि हम जा कहाँ रहे हैं। हम ऐसी कि जब जी चाहता है हमारा, हम मुंह उठा के, मुंह खोल के किसी पे भी कोई भी इल्ज़ाम लगाने का हक रखते हैं और हम पहरेदार बन जाते हैं मज़हब के।
جبکہ ہمارا اپنا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، ہم کہیں کے بھی مسلمان نہیں ہوتے، ہمارا کوئی کردار نہیں ہے۔ ایک مسلمان جو ہے اس کی الفاظوں سے، اس کے ایکشن سے دوسرا مسلمان جو ہے وہ تکلیف نہیں لے سکتا۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ کوئی مومن جو ہے وہ کسی دوسرے شخص کو، دوسرے مسلمان کو تکلیف دے۔ لیکن اور ہمیں یہ بھی ریئلائز نہیں ہوتا کہ یہ قوانین جو ہیں یہ بڑے بڑے سخت قوانین ہیں، اس میں 10 سال کی سزا ہے توہین مذہب کے اوپر، لیکن اس شخص کے لیے کوئی سزا نہیں ہے جو کہ الزام لگاتا ہے۔ کیا بہتان جو ہے وہ گناہ نہیں ہے؟ کیا یہ بہتان نہیں ہے کہ یہ کیا ہے کہ آپ جب منہ اٹھایا آپ بن گئے پہرے دار، آپ بن گئے مسلمان اور میں بن گئی کافر، اور پھر آپ اس کا فرقہ بھی پوچھ رہے ہیں، پھر دو مولوی صاحب بیچ میں بٹھا کے اس کو بات کر رہے ہیں، تو نہایت افسوس کی بات ہے۔ اچھا، دوسرا افسوس جو مجھے ہوا ہے پاکستان کے اوپر وہ ہے مریم نواز کا۔ مریم نواز، میں پی ایم ایل این کی کوئی سپورٹر بالکل بھی نہیں ہوں، نہ کبھی ہوں، نہ کبھی رہی ہوں، نہ کبھی ہو سکتی ہوں، لیکن ایک عورت ہونے کی حیثیت سے مجھے خوشی ہوئی ہے کہ پنجاب جو کہ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، اس کی چیف منسٹر جو ہے وہ پہلی دفعہ ایک عورت ہوئی ہے۔ لیکن میں حیران ہوں سنی اتحاد کونسل پہ، اب تو میں ان کو سنی اتحاد کونسل ہی کہوں گی نا، کیونکہ پی ٹی آئی تو وہ رہی نہیں ہے۔ سنی اتحاد کونسل جو ہے وہ ٹرینڈ چلا رہی تھی اور اب بھی چل رہا ہے، لیکن اس کے الیکشن سے پہلے تو مسلسل چل رہا تھا کہ عورت کی حکمرانی جو ہے وہ ناجائز ہے۔ یہ وہی ٹرینڈ ہے جو کسی زمانے میں بی بی شہید کے اوپر بھی لگایا کرتے تھے۔ ان کو نہ کوئی ان کی کوئی خیال آتا ہے کہ ہماری پارٹی میں بھی عورتیں ہیں، اور وہ عورتیں جو ان کی پارٹی میں ہیں وہ کس طرح اس کو دیکھتی ہیں، مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا۔ میری تو یہ صرف یہی امیجنیشن ہی میں کر سکتی ہوں، I'm just thinking loud کہ یہ کیا ان کو اپنے بارے میں اتنا کمپلیکس ہے کہ وہ ایسی پارٹی سے تعلق رکھنا چاہتی ہیں جس کی پارٹی کا جو ٹرینڈ ہے وہ یہ ہے کہ عورت کی حکمرانی جو ہے وہ ناجائز ہے۔ تو اگر ایسی ہی ناجائز ہے اور اس کے اوپر قوم کے اوپر عذاب آتا ہے جہاں پہ عورت حکمرانی کرتی ہے، تو نیوزی لینڈ کی پرائم منسٹر جو کہ پاکستان کی سب سے بڑی ہیروئن بن گئی تھی ایک پوائنٹ پہ، جب اس نے مسلمانوں کا ساتھ دیا تھا جب وہاں پہ حملے ہوئے تھے، تو کیا وہ عورت نہیں تھی؟ مطلب it doesn't make any sense۔ لیکن کیا آپ کو پھر اس کے بعد حیرانگی ہے کہ ان لوگوں نے کس کو ووٹ دیا، اور کیوں نہ دیتے؟ یہ ایسے ہی لوگ ہیں نا جنہوں نے ووٹ دیا ہے سنی اتحاد کونسل کو۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ ایک جماعت جو کہ اپنے آپ کو پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کہتی ہے، وہ ایک فرقہ واریت والی فرقہ واریت جو کہ اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں سنی اتحاد کونسل، اور وہ جو شیعہ جماعت بھی ہے وہ بھی شیعہ ہے اور وہ سنی ہے، دونوں جماعتوں کے ساتھ وہ شامل ہو جاتی ہے اور وہ کہلاتی ہے سنی اتحاد کونسل۔ اس سے تو بہتر تھا کہ آپ وہ سو کالڈ چور اینڈ ڈاکوں کے ساتھ بیٹھ جاتے، لیکن آپ کا جو دماغ ہے وہ تو اپنا بھی یہی ہے، تو obviously ان لوگوں نے آپ کو ووٹ دینا ہی تھا۔ یہ تو کوئی حیران کن بات نہیں ہے، ووٹ تو آپ ہی کو دینا تھا نا، اور انہوں نے کس کو دینا تھا؟ تو بہت افسوس کی بات ہے کہ ہمارا ملک جو ہے وہ کہاں سے کہاں چلا گیا ہے، اور بجائے اس کے کہ ہمارے ہاں تعلیم بڑھتی، بجائے اس کے کہ ہمارے ہاں ایک صبر جو ہے وہ بڑھتا، اپنے اوپر کنٹرول بڑھتا، بجائے اس کے کہ ہم رات کو سونے سے پہلے اپنی اکاؤنٹیبلٹی کرتے، ہمارا جب جی چاہتا ہے ہم کھڑے ہو کے کسی نہ کسی کو بلیم کر دیتے ہیں، کسی نہ کسی کو ہم کفر کا فتویٰ دے دیتے ہیں، اور پھر ہم اس سے یہ بھی پوچھتے ہیں کہ تم کون سے فرقے سے تعلق رکھتے ہو، کیونکہ اگر کسی اور فرقے سے تعلق، اس عورت کو تو چلو مولوی صاحب نے بٹھا لیا اپنے ساتھ، اگر وہ کسی اور فرقے سے تعلق رکھتے ہوتی تو کیا ہوتا؟ یہ جو شیعہ حضرات جو کہ ان لوگوں کے ساتھ چلتے ہیں، جو سنی اتحاد کونسل کا اب حصہ ہیں، تو ان کو بھی اپنے بارے میں سوچنا نہیں چاہیے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، ہم کر کیا رہے ہیں، یہ کہاں سے کہاں بات جا رہی ہے، ہم کس چیز کا حصہ بن گئے ہیں؟ تو میں تو سوچتی ہوں اور بہت پریشان ہوتی ہوں کہ پاکستان کہاں سے کہاں چلا جا رہا ہے، بجائے اس کے کہ آگے جانے کے ہم پیچھے سے پیچھے سے پیچھے چلے جاتے ہیں۔ اسی لیے ہم بات کرتے ہیں پبلک ہینگنگ کی، اسی لیے ہم بات کرتے ہیں پبلک فلاگنگ کی۔ بہرحال مجھے کوئی سرپرائز نہیں ہے کہ کس کو کس نے کیوں ووٹ دیا۔
ٹیک کیئر آف یور سیلف. بیرسٹر مقصومہ بخاری. خدا حافظ.